السلام علیکم دوستوں، میرا نام محمد ابوبکر ہے اور آج کے اس ٹیوٹوریل میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ونڈو 8 میں کلاسک مینیو کس طرح لا سکتے ہیں، جیسے کہ ونڈو ایکس پی میں یا ونڈو 7 میں ہوتا ہے. اب میں نے جیسے سٹارٹ پہ کلک کیا ہے تو اس طرح کا یہ مینیو کھلا ہے. تو اس کا بہت ہی آسان طریقہ ہے، آپ سب سے پہلے گوگل میں جائیں، classicshell.net کے نام سے سرچ کریں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے. 6.6 MB کا یہ سافٹ ویئر ہے. جی، یہ ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد آپ اس کو، اب ہم اسے اپنے اس ونڈو میں انسٹال کریں گے. نیکسٹ. فنش پہ کلک کریں گے. جی، اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو مینیو ہے، سٹارٹ مینیو، وہ تبدیل ہو چکا ہے. اور اس میں آپ یہ دیکھیں، آل پروگرام کا آپشن آ رہا ہے. یہ تو ہوپفلی آپ کو یہ ٹیوٹوریل پسند آیا ہوگا. تھینکس فار واچنگ.